اے جی ایم نیوز ٹیم پہنچی صحافیوں کے ہمراہ، صحافیوں میں تھے رو عمران وحید، ملک محمد جاوید، دھنی بخش مہار، صادق سومرو، کبیر سولنگی، ملک بشیر اور عبد الغفار مہار۔ ٹیم پہنچی حضرت بلال ٹرسٹ ہسپتال، جہاں پر مریضوں سے کی گفتگو اور پوچھے ہسپتال کے حالات، انتظامیہ اور مریضوں کے ریکارڈ ہوئے انٹرویو۔ آئیے آپ کو بھی وہ انٹرویو بتاتے ہیں کہ حضرت بلال ٹرسٹ ہسپتال مخیر حضرات سے چلنے والا وحد ادارہ، جس کو فوجی فرٹیلائزر کمپنی کے تعاون سے چلایا جا رہا ہے، اور پاکستان بھر سے مخیر حضرات اس ہسپتال کے لیے تعاون کر رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں وہاں کے لوگوں سے۔ اے جی ایم نیوز ٹیم آج موجود ہے حضرت بلال ٹرسٹ ہسپتال میں، جو غریب اور نادار مریضوں کے لیے بہت اچھا ادارہ ہے، مخیر حضرات کے تعاون سے چلنے والا یہ ادارہ ہے۔ یہاں پہ کچھ مریض موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ آیا کہ وہ اس ادارے سے، اس ہسپتال سے مستفید ہو رہے ہیں، ان کو کیا فائدہ ہو رہا ہے۔ ہمارے آپ کو بہت خوش ہے بھائی، آنکھ بنوائی تھی، ابھی نظر بھی آتا ہے، بہت اچھی طرح نظر آتا ہے۔ صدقہ باد سے آئے ہم چیک کروانے کے لیے۔ جی ایک اور بہن موجود ہے، ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے ہسپتال میں کس چیز کا آپریشن کرایا اور وہ کس لیے آئی ہیں، ان کو کیا فائدہ ہوا۔ جی اماں، جی السلام علیکم، میں نے اماں کا آپریشن کروایا، بہت اچھی اسپتال ہے یہ، ہمارے پاس پیسے نہیں تھے، بہت کم پیسے لیے۔ اچھا اماں جی، آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ آپریشن کیسا لگ رہا ہے آپ کو ہسپتال؟ صحیح لگا ہے، صحیح، اچھی اسپتال ہے۔ یہاں آپ کو ماحول کیسا لگا؟ یہاں آپ کے ساتھ تعاون ہو رہا ہے؟ صحیح ہے، اچھا اچھا ماحول تھا، اچھا۔ جی آپ نے سنا کہ بہت اچھا اسپتال ہے، یہاں پہ لوگوں کے ساتھ بہت اچھا تعاون ہے۔ آئیے ہم آپ کو آگے کی طرف لے چلتے ہیں۔ جس طرح فوجی فرٹیلائزر اور مخیر حضرات تعاون کریں، یہ مشین بھی عطیہ کی گئی ہے۔ ہم اس مشین کے حوالے سے بات کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ اس مشین سے کیا فائدہ ہوگا اور یہ کس طرح کے آپریشن کرتے ہیں۔ جی ڈاکٹر صاحب، یہ جی آٹو مشین ہے، آٹو ریف مشین ہے، اس میں جو مشین جو لیٹسٹ ہے، کل ہی ہم نے اس میں اضافہ کیا ہے سرجیکل میں مشین لے کر۔ اس میں یہ ہے کہ گلاسز اور لینس کا ایکوریٹ نمبر لگتا ہے، جو ایکوریٹ نمبر نکلتا ہے اس کے بعد یہ فیکو میں آگے فیکو آپریشن ہوتا ہے، تاکہ اسی حساب سے پیشنٹ کو نمبر لگ جائے تو غلط نہ ہو۔ اس میں لیٹسٹ اور جدید مشین ہے، یہ علاقے کے لیے ایک بڑی بلیسنگ ہے۔ جی بہت ہی جدید مشین ہے، اس سے کافی لوگ مستفید ہو رہے ہیں۔ آئیے ہم آپ کو آگے کی طرف لیے چلتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پروگرام ایک دن عبد الغفار مہار کے ساتھ۔ آج ہمارے ساتھ جو شخصیت موجود ہیں وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں، حضرت بلال ٹرسٹ ہسپتال، جو فوجی فرٹیلائزر کمپنی ماچی کوٹ اور مخیر حضرات کے تعاون سے چلنے والا وحد ادارہ ہے، جو دن رات عوامی خدمت کے مشن پر کام کر رہا ہے۔ ہمارے ساتھ اے ڈی آر محمد عارف صاحب، جو ایڈمنسٹریٹر ہے، ہم ان سے بات کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ یہاں پر جو مریض ہیں کس طرح کے مریض آتے ہیں اور وہ کس طرح سے مستفید ہو سکتے ہیں۔ جی سر جناب، جی مجھے یہ بتاتے ہوئے نہایت ہی خوشی ہوتی ہے کہ حضرت بلال ٹرسٹ ہاسپٹل کا سفر 1989 سے شروع ہوا ہے۔ ود دی پیسج آف ٹائم لوگ اپنا حصہ ڈالتے رہے ہیں، یہ ایف ایف سی امپلائیز اور ایکس امپلائیز اور یہاں کے علاقے کے مخیر حضرات کے تعاون سے چل رہا ہے۔ ابھی یسٹرڈے ہم نے اس میں بہترین قسم کی جدید مشین آنکھوں کا اس میں اضافہ کیا ہے، آٹو ریف جو فیکو سرجری کر دی ہے، اس سے ہم گلاسز اور لینسز کے بالکل ایکوریسی کے ساتھ نمبر آتے ہیں، جو ہمارے اس علاقے میں سرونڈنگ علاقے میں نہیں ہے۔ ہمارے پاس بہت دور دراز سے لوگ آتے ہیں، سندھ سے آتے ہیں، کند گوٹ سے آتے ہیں، جروار سے آتے ہیں، ایون کہ خان پور سے لوگ آتے ہیں۔ تو یہ ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے کہ پہلے اس ریپو کی وجہ سے، آئی کی وجہ سے، پہلے ہمارا ایک ہفتے میں دو دن ہوتا تھا آئی ہاسپٹل، لوگوں کی پرزور فرمائش پہ ہم نے ایک ہفتے میں دو کی وجہ سے چار دن کر دیا۔ ایکسپرٹ بیٹھی ہے ڈاکٹر صاحب، ایکسپرٹ کی وجہ سے اس ہسپتال کو بڑی شہرت اور نام ملا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں دوسری ٹیم بہت بہتر مستر ٹیم ہے، جہاں پہ ڈیجیٹل ایکس رے ہیں، لیب ہے، الٹرا ساؤنڈ ہوتی ہے۔ اور ہمارا موٹو یا مشن یہ ہے کہ جو ہمارا ساؤنڈنگ ایریا کے جو لوگ ہیں، ان کا میکسیمم ان کا خیال کیا جائے اور ان کے ساتھ، ان عزت کے نفس کے ساتھ ان کا علاج کیا جائے۔ یہ سب پاسر ہوا ہے، یہ سب جو ممکن ہوا ہے، یہ ہمارے چیئرمین محمد علیم خان صاحب، وائس چیئرمین عامر فیاض گھومن صاحب اور ٹرسٹی ممبر نور الحسن صاحب کی ذاتی دلچسپی اور ان کی گاہے بگاہے وزٹ کے طور پہ یہ پاسیبل ہوا ہے۔ وہ ہمارے ساتھ تعاون بھی کرتے ہیں اور ہمیں وقت وقت سے ہدایت بھی جاری کرتے ہیں کہ اس کی ہاؤس کیپنگ، اس مینٹیننس، ود دی پیسج آف ٹائم، الیکٹرانک جو چیزیں ہیں اس میں کیسے بہتری لی جائے۔ تو یہ الحمدللہ بہت
لوگ مستفید ہو رہے ہیں. اور میں اس میں دوسرے پہ آخر میں یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ ریکویسٹ ہے مخیر آزاد کہ آپ اس میں بڑھ چڑھ کر مالی تعاون کریں تاکہ لوگوں کو میکسیمم فائدہ ہو. جی یہ تھے اے ڈی آر محمد عالم صاحب, آپ نے ان کی باتیں سنی. انشاءاللہ پھر اگلے پروگرام میں آپ کے ساتھ ہوں گے. اللہ حافظ. تمام صحافیوں اور حضرت بلال ٹرسٹ ہسپتال انتظامیہ محمد حیات بھٹی اور ایڈمنسٹریٹر اے ڈی آر محمد عارف صاحب کا بہت شکریہ. انشاءاللہ پھر آپ کے ساتھ ہوں گے. اللہ حافظ.